من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. حضرات، جیسے کہ ابھی جماعت کے بعد اعلان کیا گیا، آج ہمارے درمیان آپ کے جانے پہچانے مقرر حافظ محمد ارشاد الدین صاحب تشریف فرما ہے. مجھے اس لیے بھی ان کے تعارف نہیں کرانے کی کوئی تفصیلی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمارے مسجد کے نہ صرف واز بیان میں جمعہ کے دن حصہ لیتے ہیں، ایک مہینے میں ایک خطاب ان کا ہوتا ہے جمعہ میں واز، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہمارے ان محفلوں کو بھی انہوں نے گرمایا ہے کہیں اہم عنوانات سے. حضرات، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا اہم عنوان ہے. ہندوستان میں اسلام کی تاریخ، یہ کیوں آپ کو بتانے کی ضرورت پڑ رہی ہے اور کیوں ظاہر ہے کہ ایسے خطاب سے دنیا تمام واقف ہوتی ہے جبکہ یہ ویب سائٹ سے استفادہ کرتے ہیں، اور ہندوستان میں اسلام کی تاریخ سے متعلق کتنے لوگ واقف ہیں. تو یہ تو نہیں ہے کہ سب تاریخ اسلام مضمون تعلیم یافتہ بھی ہوں تو وہ مضامین جب سنتے ہیں تو تاریخ اسلام کی پوری واقفیت ہونا ان کے لیے ضروری نہیں ہے. اور چند ہی ایسے ہوتے ہیں جو یونیورسٹی میں بھی جا کے ایسے عنوانات سے استفادہ کرتے ہیں. آج کے ماحول میں یہ بہت ہی اہم عنوان ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے جو مقرر آتے ہیں وہ بہت ہی عنوانات سے انصاف کرتے ہیں اور بڑی تیاری سے آتے ہیں. یہ بھی میں نے ابھی بتایا آپ کو دعا میں کہ ہماری بدقسمت یہ ہے کہ اخبارات میں اتنی تفصیلات آتی ہیں، ایسے مضامین آتے ہیں، نامور لوگوں کے آتے ہیں، بین الاقوامی حوالوں کے آتے ہیں جس میں جو ہے دینی معلومات ہوتی ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم کو سوائے زیادہ کو چند ہو گئے حضرات پڑھتے ہوئے تفصیل سے، زیادہ حضرات کو خبریں پڑھنے میں دلچسپی ہے. اب خبروں کا حال کیا بتاؤں میں آپ. ہمارے بچپن کی بات میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ 10-12-15 سال کی عمر تک میری اگر شہر میں ایک قتل ہوا تو 8 دن اس کا چرچا رہتا تھا کہ فلاں جگہ سے قتل ہوا. میں نام نہیں لیتا، بعض محلوں میں مشہور تھے فسادات کے لیے، وہاں پر جو ہے قتل خون غالب گری ہوتی تھی، دوسری جگہ بھی ہوتے تھے لیکن قتل خون کے سوا دوسرے جرائم کم ہوتے تھے. آج اردو اخبارات اٹھا کے دیکھیے، انگلش اخبارات میں تو اور زیادہ ہے کیونکہ آپ کے ہمارے جرائم ہیں جو رپورٹ کرنا چاہتے ہیں، قتل خون غارت گری چوری ڈاکہ زنا پھانسی کیا چیز نہیں ہے. اور میں اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ اس زمانے میں ہم نہیں سنتے تھے تو پھانسی نہیں سنتے تھے، تو معلوم نہیں کیا ایسا ان کو یہ تھا کہ پھانسی حرام ہے جیسے دوسری چیز جائز ہے، پھانسی کے مرتے والے نہیں. تو آج یہ حالت ہے کہ پھانسی عورتیں بھی لے رہے ہیں، مرد بھی لے رہے ہیں، بچے بھی لے رہے ہیں، اسٹوڈنٹس بھی لے رہے ہیں، عجیب حالت ہے. تو بہرحال اس عنوان میں بہت اہم پہلو ہے ہندوستان میں اسلام کی تاریخ، اور ہمیں آپ پورا اندازہ ہے
کہ ہر مہینہ ایک کتاب واس جمعہ میں آج کے مقرر صاحب حافظ محمد ارشاد الدین صاحب کا ہوتا ہے اور وہ پوری طرح سے انصاف کرتے ہیں علماء کے ساتھ. میں آپ کا زیادہ وقت لیے بغیر موصوف سے گزارش کروں گا کہ وہ شہنشین پر تشریف لائیں اور ہمیں اپنے خیالات سے استفادہ کا موقع دیں. آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ یہ جو ویب سائٹ ہے اس سے استفادے کے لیے آپ بھی کچھ اپنا ہاتھ بٹائیں, ایسے لوگ جو نہیں آ سک رہے ہیں وہ اس سے استفادہ کر سکیں. آپ اندازہ لگائیے کہ یہاں جو بیٹھے ہیں بیرون ملک جب جاتے ہیں تو وہاں استفادہ ہوتا ہے ان عنوانہ سے, یہ ویب سائٹ کی سہولت سے. تو آپ بھی ذرا کوشش کیجیے اور کوشش کیجیے کہ نوجوانوں کو آپ زیادہ سے زیادہ ساتھ لانے کی کوشش کریں. اللہ برکاتہ, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولتکن منہم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون, صدق اللہ العظیم. تعریف تمام اللہ رب العالمین کے لیے, درود و سلام نبی آخر زمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. محترم جناب غلام یزدانی صاحب, سینئر ایڈوکیٹ اور معزز سامعین, اسلام کی تعلیمات میں خاص طور پر قرآن کی جس آیت کی میں نے بھی آپ کے سامنے تلاوت کی, وہ آیت جس میں بتایا گیا کہ تم میں سے ایک گروہ ضرور ایسا ہونا چاہیے جو خیر کی طرف دعوت دے, اسی طریقے سے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن والی آیت, جس کے اندر یہ بات بتلائی گئی کہ بلاؤ لوگوں کو اپنے پروردگار کی طرف حکمت کے ساتھ, عمدہ نصیحت کے ساتھ, اور اچھے مجادلے, اچھی بحث کے ذریعے سے. یا پھر کنتم خیر امت اخرجت للناس والی آیت. تو قرآن حکیم کی یہ جو تعلیمات تھی اس کا نتیجہ یہ رہا کہ ابتدائی دور ہی میں مسلمانوں کے اندر ایک زبردست قسم کا جذبہ تبلیغ پیدا ہوا, ورنہ دنیا میں کسی کے پاس اگر کوئی بہت اچھی چیز موجود ہو لیکن وہ اس کا تعارف کروانے میں کامیاب نہیں ہو, لوگ اس سے صحیح طور پر واقفیت نہیں رکھتے ہوں, تو وہ بڑی اچھی چیز ہونے کے باوجود لوگوں میں مقبول نہیں ہو سکتی. اس کا تعارف کروانا پڑے گا, اس کی مارکیٹنگ کرنی پڑے گی, لوگوں کو انٹروڈیوس کروانا پڑے گا, تب کہیں جا کر لوگ واقف ہوں گے. قرآن کی ان آیات نے دراصل امت مسلمہ کو ابتدائی سے یہ تصور دیا تھا کہ تبلیغ ان کی ایک بنیادی اور انتہائی اہم ذمہ داری ہے, اور یہ جو ذوق تبلیغ تھا اس ذوق تبلیغ نے ایک بہت اہم رول ادا کیا اسلام کی اشاعت کے سلسلے میں. اسی ذوق تبلیغ کا نتیجہ تھا کہ تاجر اپنی تجارت کے ساتھ ساتھ اپنی ڈیلنگ, اپنے حسن اخلاق, معاملات میں اپنے بہت صاف ستھرے کردار, ان کے ذریعے سے ساتھ ساتھ تبلیغ کا کام انجام دے دیتے تھے. قید خانے میں قیدی بڑے پیمانے پر دعوت اسلامی کا کام کرتے تھے, کھیتوں میں کام کرتے ہوئے کسانوں نے بڑے پیمانے پر دعوت دین کا اور تبلیغ دین کا کام کیا, ملازموں نے اپنے دفتروں میں, اپنے آفیسز کے اندر بڑے پیمانے پر اسلام سے لوگوں کو متعارف کروایا. یہاں تک کہ تاریخ بتلاتی ہے کہ ہماری خواتین نے بھی زبردست پیمانے پر تبلیغ دین کا کام کیا. یہی وجہ تھی کہ پروفیسر میکس ملر اپنی ایک تحریر میں یہ لکھتا ہے کہ اسلام بیسیکلی ایک تبلیغی مذہب ہے, یہ مسلمانوں کا ذوق تبلیغ تھا جو ابتدائی دور میں بڑے پیمانے پر دنیا نے اسے دیکھا محسوس کیا. دوسری چیز, مسلمانوں کی قوت کا یہ اصل سرچشمہ بھی ہے. تاریخ بتلاتی ہے کہ کئی مقامات ایسے رہے جہاں پر مسلمانوں نے تلوار کے میدان میں شکست کھائی لیکن اسی علاقے کو اپنی تبلیغ کے ذریعے سے مسخر کر لیا.
بعد کے ادوار میں جو کام ہوا وہ تو یقیناً ہوا، لیکن خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ طائف میں یہ معاملہ پیش آیا۔ طائف کے قلعے کو فتح کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کے ساتھ 20 دن کا گھیراؤ کیا تھا، لیکن ایک تو قلعہ بڑا مضبوط تھا اور دوسری طرف وقتاً فوقتاً یہ لوگ قلعے کی فصیل پر چڑھ کر وہاں سے جو تیروں کی برسات برساتے تو کچھ صحابہ شہید ہوتے، کچھ صحابہ زخمی ہو جاتے، یہاں تک کہ 20ویں دن اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا کہ اب مزید گھیراؤ کنٹینیو کر کے اپنا نقصان کرنا مناسب نہیں ہے، اور طائف کے قلعے کا محاصرہ ختم کر کے اللہ کے رسول صحابہ کو لے کر وہاں سے واپس چلے گئے۔ لیکن دنیا نے دیکھا کہ اس کے کچھ عرصے کے بعد وہ لوگ اسلام سے متاثر ہوئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام کو مزید سمجھنے کے لیے ان کا ایک ڈیلیگیشن آیا، اور بالآخر اس ڈیلیگیشن نے تفصیل سے اسلام کا مشاہدہ کیا، مسجد نبوی میں ٹھہرا، قیام کیا، جمعے کے خطبے سنے، نمازوں کو پڑھتے دیکھا، نبی کی محفلوں کو انہوں نے قریب سے دیکھا، اور نہ صرف وہ ڈیلیگیشن مسلمان ہوا بلکہ واپس جا کر انہوں نے پورے طائف کی آبادی کو اسلام کی نعمت سے بہرمند کر دیا۔ اور یہ معاملہ بعد کے ادوار میں بھی ہوا کہ مسلمانوں نے کئی مقامات ایسے رہے جہاں پر اپنی جنگی قوت کے ذریعے سے تو کامیابی حاصل نہیں کی، لیکن وہاں پر اسلام کی فطری کشش کے نتیجے میں اسلام کا تعارف کروا کر کامیابی حاصل کی۔ بغداد میں ایک دور میں قتل عام جاری تھا تاتاریوں کے ہاتھوں، اور دوسری طرف تاریخ بتلاتی ہے کہ اسی دور میں سماترا میں اسلام کی حکومت بن رہی تھی۔ ایک طرف مسلمان بغداد میں کاٹے جا رہے تھے، دوسری طرف سماترا میں اسلام کی حکومت بن رہی تھی۔ ٹھیک اسی طریقے سے ایک طرف اسلام اسپین میں مٹایا جا رہا تھا اور بہت تیزی کے ساتھ ختم کیا جا رہا تھا، اور دوسری طرف جاوا میں اسلام کو ایک نئی زندگی مل رہی تھی۔ وہاں پر لوگ بڑی تعداد میں اسلام کے قریب ہوتے چلے جا رہے تھے۔ تاتاری مسلمانوں کے گلے پر ایک طرف چھری چلا رہے تھے تو دوسری طرف تاتاریوں کے اندر ہی اسلام بڑی تیزی کے ساتھ سرایت کرتا چلا جا رہا تھا۔ تاریخ یہ بھی بتلاتی ہے کہ شمشیر سے، تلوار سے ہونے والی فتوحات وقت کے ساتھ مٹ گئی، لیکن تبلیغ کے ذریعے سے جو کامیابیاں ملی تھی وہ آج تک باقی ہیں۔ اس کی مثال ہمارے پاس یونان ہے، صقلیہ ہے، اسپین ہے، جہاں پر اسلامی لشکر پہنچے تھے، کامیابیاں ملی تھیں، لیکن پھر ایک مرحلہ ایسا بھی آیا کہ وہاں پر مسلمانوں کا کنٹرول بھی ختم ہوا اور پھر اسلام بھی آہستہ آہستہ وہاں پر ختم ہوا۔ لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں افریقہ کے علاقے ہیں، جاوا ہے، سماترا ہے، چائنا ہے، جزائر ملایا، یہ سارے مقامات پر اسلام پہنچا تبلیغ کے ذریعے سے اور آج بھی باقی، بلکہ وہاں پر اسلام سے فائدہ اٹھانے والوں کی تعداد میں مزید اضافہ ہی ہوا ہے۔ تو یہ اسلام کی قوت کا اصل سرچشمہ کہ لوگوں نے اسلام سے متاثر ہو کر تلوار کی وجہ سے نہیں بلکہ اسلام کو سمجھ کر قبول کیا۔ تو یہ تیسری چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ اشاعت اسلام کے جو اصل اسباب رہے اس کا تجزیہ کرتے ہوئے ہمارے اسکالرز کا لکھنا ہے کہ 3 ریزنز ایسے تھے جس کے نتیجے میں لوگوں نے عام طور پر اسلام کو قبول کیا، ایکسیپٹ کیا۔ اس میں پہلی چیز یہ کہ اسلام کے بہت ہی سادہ اور بہت ہی اٹریکٹیو عقائد، اسلام کا عقیدہ سمجھنا لوگوں کے لیے بڑا آسان رہا۔ تجزیہ کرنے والے مختلف تجزیہ نگاروں کا یہ کہنا ہے کہ بہت ہی کمپلیکس قسم کے نظریات جو بدھ مت میں پائے جاتے ہیں، ہندو مت میں پائے جاتے ہیں، ان کے بالمقابل اسلام نے جو تصور دیا تھا وہ بہت سمپل اور سادہ، خدا واحد کا تصور، نبی کی رسالت اور آخرت کا تصور،
یہ ایسے عقیدے تھے کہ جس کے سامنے اس کا صحیح طور پر اظہار کیا گیا وہ اسے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا. دوسرا ریزن اسلامی عبادات کے اندر اٹریکشن. مسلمانوں کو نماز پڑھتے دیکھ کر بے شمار لوگ متاثر ہوئے اور آج بھی متاثر ہوتے ہیں. ریلوے اسٹیشنوں پر، ایئرپورٹس پر، بس اسٹینڈس پر دیکھتے ہیں کہ جہاں کہیں پر بھی وقت ہوا اور جگہ ملی مسلمان وہاں نماز کے لیے کھڑے ہو. اور جب مسلمانوں کے نماز پڑھنے کے طریقے کو دیکھتے ہیں تو انہیں محسوس ہوتا ہے کہ اکوالٹی کا جو زبردست تصور یہاں پر ہے یہ کسی اور مذہب کے اندر ملنا مشکل ہے. اور اس کے نتیجے میں بڑی تعداد میں لوگ مسلمان ہوئے، خاص طور پر ہندوستان کے اندر. یہاں پر جو ذات پات کا نظام تھا، اونچ نیچ کا تصور تھا، شودر پسماندہ طبقات، دلتوں وغیرہ کو جس طریقے سے یہاں پر دبایا جاتا تھا، کرش کیا جاتا تھا، مذہبی کتاب کا سننا ان کے لیے بین تھا، اور اگر وہ سن لیتے گیتا کے شلوک یا ان کے کسی اور مذہبی کتاب کے تو کانوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جاتا تھا. انہوں نے جب دیکھا کہ اگر ہم نے اسلام قبول کیا تو پھر اس کے نتیجے میں ہمارے میں اور کوئی پرانے مسلمان کے اندر کوئی فرق باقی نہیں رہتا، نماز میں دونوں کاندھے سے کاندھا ملا کر ٹھہر جاتے. اکوالٹی کا یہ جو زبردست تصور دیکھا تھا اس کے نتیجے میں ہزاروں لوگوں نے اسلام قبول کیا. تو ایک تو عقیدہ ہے، دوسرے یہ کہ عبادات کا یہ تصور تھا، اور تیسرا مسلمانوں کا ذوق تبلیغ تھا. اس ذوق تبلیغ کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر لوگوں کو واقفیت بھی اسلام سے، ورنہ اچھے عقائد ہوں، اچھی عبادات ہوں لیکن واقف کروانے والے نہیں رہو تو یہ کام ظاہری بات ہے نہیں ہو سکتا تھا. یورپ کا ایک سیاح تھا، گالا قوم کے ایک آزاد شدہ غلام سے اس کی ملاقات ہوئی. اس غلام کا معاملہ یہ تھا کہ اسے ساحل جن سے گرفتار کر کے جدہ میں لے جا کر فروخت کر دیا گیا تھا. تو اس یورپین سیاح نے اسے سوال کیا کہ کیا تمہیں ان لوگوں سے نفرت نہیں ہوتی جنہوں نے تمہیں پکڑ کر جانوروں کی طرح بیچ دیا تھا؟ تو اس پر اس نے جواب دیا کہ یقیناً مجھے اس سے نفرت ہوئی تھی، لیکن جب میں یہاں آیا اور پھر اس کے بعد اسلام سے متعارف ہوا اور میں نے اسلام کو جانا، قبول کیا، اور اس کے نتیجے میں میری زندگی میں میں نے جو انخلاص محسوس کیا تو پھر وہ نفرت محبت میں تبدیل ہو گئی. اور وہ جو مجھے بیچنے کی کا جو جرم ان لوگوں نے کیا تھا، میں نے محسوس کیا کہ اس کی تلافی ہو گئی، اور ایک قسم کی حلاوت میں محسوس کرتا ہوں ہمیشہ. اسی طریقے سے ایک مسلمان قیدی کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ کانگو کے اندر، وہاں پر حکومت بیلجیم نے ایک مسلمان امیر کو گرفتار کروایا، پھر ان کو پھانسی کی سزا دی. پھانسی پر، سولی پر لٹکائے جانے سے پہلے وہاں کے طریقے کے مطابق انہوں نے ایک کرسچن پادری کو بھیجایا کہ جاؤ اور آخر وقت میں سولی پر چڑھائے جانے سے پہلے انہیں عیسائیت کا پیام نجات سناؤ. عیسائی مبلغ پادری گیا اور کچھ دیر کے بعد وہ مسلمان ہو کر واپس آ گیا. تو وجہ یہ تھی کہ سامنے موت نظر آ رہی، لیکن جو ذوق تبلیغ تھا، اپنی ذمہ داری کا جو احساس تھا کہ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکالنا، بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر الہ واحد کی بندگی میں داخل کرنا ہے، اس کا نتیجہ یہ تھا کہ مسلمانوں نے قید کی کیفیت ہو، پھانسی کا تختہ ہو، یا تجارت کا مرحلہ ہو، کوئی مرحلے پر اپنی ذمہ داری کو لوگوں نے نظر انداز نہیں کی. خواتین کے ذوق تبلیغ کے بارے میں اگر تاریخ کو پڑھیں تو حیرانی ہوتی،
جس زمانے میں تاتاریوں نے مسلم علاقوں پر حملہ کر کے فتوحات پر فتوحات حاصل کی تھی، ایک ایک شہر میں 3-3 لاکھ 4-4 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، اور بڑے پیمانے پر مسلمان خواتین کو لونڈیاں بنا کر وہ لے گئے تھے، ان سے نکاح بھی کیے تھے۔ تو اس کے بعد جو زبردست قسم کی تبدیلی تاتاری قوم میں پیدا ہوئی، اس کی وجہ یہ تھی کہ غلجاتیو خان، اس کی مسلمان بیوی نے اپنے شوہر پر کام کر کے کچھ عرصے میں اسے مسلمان بنا دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ایلخانی حکومت آگے چل کر اسلامی حکومت بن گئی۔ اسی طریقے سے چغتائی خاندان کے بارے میں یہ بات تاریخ کے اندر ملتی ہے کہ مسلمانوں کا یہ شدید دشمن خاندان تھا، لیکن ہلاکو خان کی مسلمان بیوی تھی خرا، اس نے کام کیا ان لوگوں کے اوپر، تو نتیجہ یہ ہوا کہ مبارک شاہ اور بزاق خان مسلمان ہو گئے۔ یہ بڑے بڑے سردار جب مسلمان ہوتے ہیں، اسلام کی توفیق ان کو ملتی ہے، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آبادیوں پر ان کے بڑے پیمانے پر اثرات ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہزاروں مسلمان خواتین نے اپنے تاتاری شوہروں کے سامنے اسلام کی دعوت اور اسلام کے عقائد رکھے تو یہ لوگ مسلمان ہو گئے، اور بڑی تعداد میں تاتاری قوم اسلام کے اندر داخل، جہاں کچھ بزرگوں کی کاوشوں کا تذکرہ ملتا ہے، وہیں بڑے پیمانے پر تاتاریوں کو چینج کرنے میں، خدا کی طرف لانے میں اگر کسی کا رول رہا تو وہ مسلمان خواتین کا، جو اگرچہ کے غلام بنا لی گئی تھی۔ علامہ اقبال نے اسی پر کہا تھا کہ پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے، ہے یا یورش تاتار کے افسانے سے۔ اسی طریقے سے تاریخ ہمارے سامنے ان مبلغین کی خدمات بھی رکھتی ہے جنہوں نے بہت نازک وقتوں میں دعوت کا کام کیا۔ شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان کے ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، مجدد الف ثانی کے نام سے بھی دنیا ان کو یاد کرتی، یعنی ایسے مجدد جو ہزار سال میں ایک پیدا ہوا کرتے۔ جہانگیر نے ان کو قید کیا تھا، 2 سال وہ قید خانے میں رہے۔ 2 سال کے بعد جب وہ جیل سے رہا ہوئے تو ان کی جیل میں رہنے کے دوران میں ان کی کوششوں کے نتیجے میں سینکڑوں ہندوؤں نے اسلام قبول کر لیا تھا 2 سال کے پیریڈ کے اندر اندر۔ اسی طریقے سے مولانا جعفر تھانیسری کا تذکرہ تاریخ کے اندر ملتا ہے، کالے پانی کی سزا دی گئی تھی، انڈومان بھیجایا گیا تھا، اور اس کیفیت میں بھیجایا گیا تھا کہ وہ پابع زنجیر تھی، وہاں پر جا کر انہوں نے کام کی، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انڈومان کے اندر بے شمار ایسے قیدی جو اسی سزا پر بھیجے گئے تھے وہ وہاں مسلمان ہو گئے۔ اسی طریقے سے ہمارے سامنے مشرقی یورپ کے ایک مسلمان عالم دین کا واقعہ ملتا ہے کہ ان کو سزا دی گئی تھی اور ڈان اور ڈینیوب کے درمیانی علاقے میں ان کو بھیجا گیا، کچھ عرصہ وہاں پر قید کی زندگی انہوں نے گزاری، اور اس دوران میں انہوں نے وہاں پر کام کیا، 12,000 لوگ مسلمان ہوئے ان کی کوششوں کے۔ اور پھر 6ویں صدی ہجری کے آنے آنے تک وہ پورا علاقہ اسلام کے اندر داخل ہو چکا، وہاں کوئی بھی ایسا باقی نہیں رہا جو اسلام سے محروم رہا، اسلام کی نعمت سے، اسلام کی رحمتوں سے وہ محروم رہا۔ تو اس طریقے سے تاریخ ہمارے سامنے یہ بات رکھتی ہے کہ مسلمانوں نے بہت نازک سچویشنز میں بہت زبردست طریقے سے دعوت کا کام کیا۔ ہندوستان کی اگر تاریخ کو ہم دیکھیں تو ایک تو مالابار کے ساحل تھے جہاں پر بہت ابتدائی دور میں صحابہ کرام پہنچے تھے کیرلا میں، اور وہاں پر وہ آئے تھے اصلاً مسالوں کی تجارت کے لیے، لیکن اپنے مسالوں کی اس تجارت کے ساتھ ساتھ انہوں نے جب دعوت کا کام کیا تو لوگ اسلام کو سمجھنے لگے، اسلام سے واقف ہونے لگے، اور پھر ایک طرف
ان کی تبلیغ، دوسری طرف ان کی اپنی کردار، ان کو دیکھ کر ساؤتھ انڈیا میں لوگ مسلمان ہونے لگے، نارتھ انڈیا کی تاریخ بتلاتی ہے کہ بڑے پیمانے پر ہمارے بزرگان دین دعوت کا کام کیا، خاص طور پر خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ملتا ہے، راجستھان کا علاقہ، اجمیر کا علاقہ، ان علاقوں میں بڑے پیمانے پر ان کے ذریعے سے دعوت دین کا کام ہوا۔ اسی طریقے سے ہمارے سامنے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ آتا ہے، جن کی کوششوں سے دہلی کے علاقے میں بڑے پیمانے پر کام ہوا۔ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ملتا ہے، جنہوں نے پھر بعد میں دہلی میں بڑے پیمانے پر دعوت کا کام کیا۔ پنجاب میں بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے پیمانے پر دعوت دین کا کام کیا، اور ان کے ذریعے سے بڑے پیمانے پر خلق خدا نے ہدایت حاصل کی۔ اسی طریقے سے سید محمد غیث الدراز رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ملتا ہے، شیخ برہان الدین اور زید الدین رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ملتا ہے کہ اورنگ آباد کے علاقے میں ان کے ذریعے سے بڑے پیمانے پر دعوت کا کام ہوا۔ پنجاب کے ایک مبلغ کا تذکرہ ملتا ہے، بخاری رحمۃ اللہ علیہ، سید اسماعیل بخاری ان کا نام تھا، اور ان کے بارے میں یہ بات تاریخ کے اندر ملتی ہے کہ وہ واعظ کیا کرتے تھے تو ہزارہ افراد ان کا واعظ سننے، ان کی تقاریر سننے کے لیے آتے تھے۔ اور یہ بڑی عجیب بات تاریخ کے اندر ملتی ہے کہ ان کا واعظ ایک مرتبہ سننے والا اسلام کو قبول کیے بغیر نہیں رہتا تھا۔ سید اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے ذریعے سے بہت بڑے پیمانے پر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ اسی طریقے سے مغربی پنجاب کا تذکرہ ملتا ہے، جہاں پر حضرت بہاءالحق رحمۃ اللہ علیہ کی کوششوں کے ذریعے سے لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ بھاولپور میں، مشرقی سندھ کے علاقے میں سید جلال بخاری رحمۃ اللہ علیہ تھے، جنہوں نے کوششیں کی اور پھر ان کے ذریعے سے بڑے پیمانے پر لوگ مسلمان ہوئے۔ حسن کبیر الدین رحمۃ اللہ علیہ نام کے ایک بزرگ تھے، ان کا بھی تذکرہ ملتا ہے تاریخ کے اندر، اور ان کے بارے میں تو یہ بات بڑی عجیب تاریخ کے صفحات پر موجود ہے کہ لوگ ان کو ایک مرتبہ دیکھ لیتے تھے تو صرف ان کے دیکھنے کے ذریعے سے شخصیت میں اللہ نے کچھ ایسی کشش رکھی تھی کہ لوگ متاثر ہو جاتے تھے صرف دیکھنے کے ذریعے سے، اور پھر خود بخود لوگ ان کے گرد جمع ہو جاتے، اور پھر اس کے بعد جب وہ گفتگو کرتے اور پھر اپنی دعوت سامنے رکھتے تو پھر لوگ اس سے متاثر ہو جاتے۔ اسی طریقے سے کشمیر کی سرزمین پر بلبل شاہ رحمۃ اللہ علیہ نام کے ایک بزرگ تھے، جنہوں نے دعوت کا کام کیا اور بڑے پیمانے پر ان کو وہاں پر کامیابیاں ملی۔ شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ تاریخ کے اندر ملتا ہے، بنگال کے علاقے کے اندر انہوں نے دعوت کا کام کیا، ان کے شاگردوں کے ذریعے سے وہاں پر مزید زیادہ کام پھیلا، جن کے اندر جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی نام ملتا۔ تو اس طریقے سے اگر ہم ہندوستان کی تاریخ کو اگر دیکھیں تو محسوس ہوتا ہے کہ بڑے پیمانے پر نارتھ انڈیا کے علاقوں میں بھی، مدراس کے علاقے میں بھی بزرگان دین نے کوششیں کیں اور ان کی کوششوں سے اسلام پھیلا۔ 1891 میں ہندوستان کے اندر سینسس ہوئے تھے، تو اس وقت جو سینسس ہوئے تھے آگرہ اور اطراف کے علاقوں میں، سینسس کی رپورٹ کے اندر جب ہندوؤں سے پوچھا گیا کہ بتائیں کہ آپ کس دیوتا کے پرستار ہیں، تو 23,23,000 ہندوؤں نے کہا کہ ہم کسی ہندو دیوتا کے پرستار نہیں ہیں، بلکہ ہم فلاں مسلمان بزرگ کے پرستار۔ 23,23,000 کی کوششوں کے نتیجے میں لوگوں نے اسلام قبول کیا بڑے پیمانے پر، البتہ یہ بعد میں کچھ خرابیاں بھی یقیناً بعد کے لوگوں کی پیداوار،
اور خاص طور پر ہمارے پاس غیر مسلم بھائی ایسے رہے جنہوں نے یہ سمجھا کہ ان کے ذریعے سے توحید کی روشنی جہاں پر پھیلی تو یہ خود بجائے خود عبادت کے مستحق ہو گئے۔ تو یہ ایک غلط تصور تھا، جبکہ ان بزرگوں نے تو ہمیشہ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر خدا واحد سے جوڑا تھا، کبھی اپنی بندگی کی کوئی دعوت انہوں نے نہیں دی تھی، انہوں نے کبھی انسانوں کو انسانوں کی بندگی اور غلامی قبول کرنے کا درس نہیں دیا تھا۔ اسی طریقے سے اگر ہم ہندوستان کے باہر کے علاقوں میں بھی دیکھیں، بڑے پیمانے پر افریقہ کے اندر دعوت کا کام ہوا، چائنا کے اندر بڑے پیمانے پر دعوت کا کام ہوا، بعض علاقوں کے علاقے مسلمان ہوئے وہاں پر لوگوں کی کوششوں کے نتیجے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین کا ایک دور تھا۔ خلفائے راشدین کے دور ہی سے یہ بات ملتی ہے کہ جہاں بھی مسلمان پہنچتے تو وہاں پر وہ سب سے پہلے اسلام کا پیغام سامنے رکھتے تھے۔ قوت اور طاقت کا ایک دور تھا، رعب اور دبدبے کا دور تھا، لیکن وہاں پر بھی جو سب سے پہلی بات یہ ہوتی تھی کہ وہ اسلام کے پیغام کا دنیا کے سامنے رکھتے، اور پھر اس کے بعد لوگ نہیں مانتے اور رکاوٹ بنتے تو پھر اس کے بعد دوسری اور صورتیں جو ہوتی وہ اختیار ہوتی تھی، جزیہ کہیں کے لوگوں نے دیا، کہیں پر جنگ کرنے پر مجبور ہونا پڑا۔ لیکن تاریخ بہرحال یہ بتلاتی ہے کہ سب سے زیادہ لوگوں نے اگر اسلام قبول کیا ہے تو اسلام کو سمجھ کر قبول کیا ہے، کوششوں کے نتیجے میں، دعوت کے تعارف کے نتیجے میں لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ اور یہ کیفیت ایسا نہیں ہے کہ صرف ماضی کے کسی دور میں تھی اور آج نہیں ہے، آج بھی جہاں جہاں مسلمانوں نے کام کیا اس کے نتیجے میں کام ہوا، جہاں مسلمانوں نے کام نہیں کیا تو اس کے نتیجے میں نقصان ہوا۔ مسلمانوں کی اس میدان میں غفلت کے نتیجے میں مسلمان بسا اوقات دائی کے بجائے مدعو بھی بن گئے، دوسرے ان کو بلانے والے بن گئے۔ تو جس رفتار سے ہندوستان میں اسلام پھیلا اور آج یہاں پر ہندوستان کی 130 کروڑ آبادی میں سے لگ بھگ 20 کروڑ کے مسلمان آبادی پائی جاتی، یہ بات کبھی ثابت نہیں کی جا سکتی کہ اتنی بڑی تعداد میں مسلمان کسی باہر کے ملک سے یہاں پر آ کر بسے، یا یہ کہ بالجبر اسلام میں داخل کیے گئے۔ ہسٹوریکل رول آف اسلام ان انڈیا، اس کا آتھر ایک کمیونسٹ، اور وہ یہ لکھتا ہے کہ ہندوستان میں اسلام کے پھیلنے کی جو اصل وجہ میں نے محسوس کی ہے وہ اکوالٹی کا تصور تھا، مساوات کا تصور تھا، جس کے نتیجے میں یہاں کے جو بیکورڈ کلاسز تھے انہوں نے محسوس کیا کہ یہاں پر کوئی تفریق اور تقسیم نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اسلام قبول کیا۔ اسی طریقے سے ہندوستان کی پوری تاریخ میں فورس کنورژن کی کوئی مثال نہیں لائی جا سکتی کہ مسلمانوں نے بالجبر لوگوں کو اسلام بنا میں داخل کیا۔ قرآن نے اجازت بھی نہیں دی لا اکراہ فی الدین کا، کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی جبر نہیں۔ ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلہم جمیعا، تمہارا رب چاہتا تو پورے لوگوں کو مسلمان بنا دے سکتا تھا۔ افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مومنین، کیا تم لوگوں کو جبر کے ساتھ مسلمان بناؤ گے؟ یہ اجازت اسلام نے نہیں دی ہے کبھی بھی کہ لوگوں کو زبردستی مسلمان بنانے کی کوشش اسلام کی نگاہ میں ناپسندیدہ۔ اسلام تو یہ چاہتا ہے کہ لوگوں کے سامنے حق اور باطل آ جائے، صحیح اور غلط آ جائے، اور اس کے بعد ان کو یہ آپشن ملے، ان کو یہ اختیار ملے کہ وہ اپنی پسند سے کسی بھی راستے کو اختیار کر لیں، اس معاملے میں کوئی زبردستی ان کے اوپر نہیں ہو، کوئی جبر ان کے اوپر نہیں ہو، طاقت کا کسی صورت میں اس معاملے میں استعمال نہیں ہو۔ چنانچہ ہیومن رائٹس کے بارے میں اگر ہم دیکھیں تو اسلام نے جن رائٹس کو تسلیم کیا ہے
اس کے اندر جہاں سب سے پہلے زندگی کے حق کو، جینے کے حق کو مانا اور کہا کہ انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے برابر، وہیں ان کے اس حق کو تسلیم کیا ہے کہ مذہب کی آزادی کا حق، کہ جس مذہب کو انسان قبول کرنا چاہیں اس کو قبول کریں اور اس کے اوپر وہ عمل کریں۔ اسلامک اسٹیٹ ہوگی، اسلامی حکومت ہوگی، وہاں بھی ان کو اس بات کی پوری آزادی ہوگی کہ وہ اپنے مذہب پر آزادی کے ساتھ عمل کر سکیں، اور اسلامی حکومت ان کے حقوق ان کو دے گی۔ ایک اعتراض عام طور پر یہ کیا جاتا ہے کہ کوئی غیر مسلم اسلامی حکومت کے اندر ہو تو اس سے جزیہ نام کا ٹیکس کیوں لیا جاتا ہے؟ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سارے شہری برابر ہیں، سارے سٹیزنز برابر ہیں، تو یہ نان مسلم کے اوپر یہ ٹیکس کیوں؟ اس کی بہت سمپل وجہ یہ ہے کہ اسلامی حکومت جہاں پر ہوگی وہ وہاں پر مسلمانوں سے زکوٰۃ وصول کرے گی، اور چونکہ غیر مسلموں پر، نان مسلمز کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی، اس لیے ان سے جزیہ لیا جائے گا۔ زکوٰۃ کے علاوہ بھی اسلامی حکومت کو اس بات کا حق رہے گا کہ زکوٰۃ کے ذریعے سے اگر حکومت کے ایکسپینڈیچرز پورے نہیں ہوتے تو اسلامی حکومت مزید اور ٹیکسز مسلمانوں پر بھی عائد کر سکے گی۔ ہمارے فقہاء نے صراحت کے ساتھ اس بارے میں تفصیلات لکھی۔ تو زکوٰۃ پلس مزید ایڈیشنل ٹیکسز مسلمانوں سے بھی لیے جائیں گے، غیر مسلموں سے جزیہ لیا جائے گا، اور اس کے بدلے میں یہ حکومت کی ذمہ داری ہوگی کہ حکومت ان کی جان، مال، عزت، اس کی حفاظت کرے، ان کے جو بنیادی حقوق ہیں، جو ان کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، وہ رائٹس ان کو ملیں۔ کمانے کا حق انسان کا ایک حق ہے، وہ حق ان کو ملے۔ تعلیم کا حق ایک حق ہے، وہ حق ان کو ملے۔ پراپرٹی بنانے کا حق، یہ ایک انسانی حق ہے، وہ حق انسان کو ملے۔ تو یہ سارے حقوق دیے جائیں گے بدلے میں۔ تو یہ حقوق مسلمانوں نے، اسلامی ریاستوں نے جہاں جہاں ادا کیے، اس کے نتیجے میں لوگ متاثر ہوئے بڑے پیمانے پر۔ تاریخ کے صفحات پر آج بھی یہ بات درج کہ اسپین سے جب مسلمان نکل رہے تھے، اسلامی لشکر وہاں سے جا رہا تھا، تو اس وقت وہاں کے غیر مسلم رعایا رو رہی تھی، یہ کہتے ہوئے کہ ان کے دور حکمرانی میں جو سکون اور جو اطمینان اور جو امن ہم کو ملا، جو عدل اور جو انصاف ہم کو ملا، وہ کسی اور دور میں ہم نے اسپین کی سرزمین میں نہیں پایا۔ تو مسلمانوں نے اسلامی حکومت جہاں پر تھی وہاں پر عدل اور انصاف کے ذریعے سے اسلام کا تعارف کروایا۔ آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک طرف بڑے پیمانے پر اسلام کے عقیدے کا تعارف دنیا کے سامنے کرایا جائے، دوسرے اسلام کی عبادات کا بڑے پیمانے پر تعارف کروایا جائے۔ غیر مسلم مسجد کے اندر آئیں اور مسجد کے اندر اسلام کا جو تصور عبادت ہے، طریقہ عبادت ہے، اسے واقفیت حاصل کریں، اور اس کو اگر دیکھیں گے، جمعے کے خطبات کو سنیں گے، تو اس کے نتیجے میں وہ واقف ہوں گے کہ اسلام صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں ہے، بلکہ یہ تو ہر انسان کے لیے باعث رحمت ہے۔ اس کی معاشی تعلیمات پر عمل کریں گے تو اس کے نتیجے میں دنیا سے ایکسپلائٹیشن کا خاتمہ ہوگا، اس کے عبادات کے طریقے پر عمل کریں گے تو انسان حقیقی معنوں میں زندگی میں سکون پا سکے گا، اور اس کی بنیاد پر کوئی حکومت قائم ہوگی تو پھر وہ حکومت اپنی انٹرنل پالیسیز کے ذریعے سے، اپنے ایکسٹرنل افیئرز کے ڈیلنگ کے ذریعے سے، اپنی منسٹری آف فائنانس کی کارکردگی کے ذریعے سے، اور پھر اپنے سول سروسز کے انتظام کے ذریعے سے، قیدیوں کے ساتھ سلوک کے ذریعے سے، جنگ کے اصول اور طریقوں کے ذریعے سے، اپنی مارکیٹ اسٹریٹجیز کے ذریعے سے، اپنے بزنس ہاؤسز کے ذریعے سے، اپنے ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے سے، سب سے زیادہ اسلام کے تعارف کا ذریعہ بنے گی۔ حکومت کے ذریعے سے جو کام ہو سکتا ہے وہ کام انفرادی کوششوں سے نہیں ہو سکتا کبھی بھی، اس لیے کہ جہاں پر اسے تبلیغ اور تعلیم اور کنونس کرنے کے پورے
ریسورسز حاصل ہوتے ہیں وہیں پر قانون کی قوت بھی اسے حاصل ہوتی. کسی معاشرے کے اندر اگر یہ دونوں ذریعے سے کام ہو کہ تبلیغ بھی ہو, لوگوں کو تعلیم بھی دی جائے, کنونس بھی کیا جائے, اس کی جو اچھائیاں ہیں اس سے واقف بھی کروایا جائے, اور قانون کی قوت کے ذریعے سے برائیوں کو مٹایا جائے, ظلم کا خاتمہ کیا جائے, ناانصافی کا خاتمہ کیا جائے, جوڈیشری سسٹم صحیح طور پر کام کرے, عدالتیں لوگوں کو انصاف دیں, مارکیٹ میں ایکسپلائٹیشن نہیں ہو عام آدمی کا, یہ ساری چیزیں حکومت کر کے اس ذریعے سے لوگوں کو صحیح طور پر اسلام سے واقف کروائے گی, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ لوگ اسلام کی اخوانی سے واقف. عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور کو لوگ آج بھی یاد کرتے ہیں, اگرچہ کہ ان کا جو مجموعی دور حکومت تھا وہ 27 مہینوں کا تھا, صرف 27 منتھس انہوں نے حکمرانی کی تھی, لیکن سینکڑوں غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا تھا ان کے دور میں. تو جہاں پہ کہیں بھی انفرادی طور پر مسلمان ہوں, وہاں پر اپنے آفسوں میں, اپنے بزنس کے مقام پر, اپنے محلے میں تعارف اگر لوگوں کو ہوگا تو غلط فہمیاں بھی دور ہوں گی. اسلام کے بارے میں جو خاص طور پر کوششیں غیر ضروری نفرت پھیلانے کی ہو رہی ہیں, اس نفرت پھیلانے والی کوششوں کو بھی کامیابی نہیں ملے گی. عجیب و غریب قسم کے ڈاؤٹس غیر ضروری جو کریٹ کیے جا رہے ہیں, اسلام اور مسلمانوں کے لائف اسٹائل کو لوگ قریب سے دیکھیں گے, طرز زندگی کو دیکھیں گے, تو آج کے اس گئے گزرے دور میں بھی ہمارے خاندانی نظام کو, ہمارے روحانی نظام کو, ان چیزوں کو لوگ دیکھیں گے تو بڑے پیمانے پر لوگ اسلام کو سمجھیں گے اور اس کے نتیجے میں لوگ اسلام کے اندر داخل ہوں گے. ساتھ ہی تبلیغ کا کام, یہ امت مسلمہ کی ایک ذمہ داری ہے, ہم ایک مشنری امت ہیں اور اس ذمہ داری کو ہم کو ہمیشہ محسوس کرنا چاہیے. بعض فقہا نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کو رہنے کی جو اجازت اسلامی قوانین کے تحت مل سکتی ہے وہ اسی صورت میں مل سکتی ہے جبکہ وہ یہاں پر رہتے ہوئے غیر مسلموں کے سامنے اسلام کا تعارف کروائیں. ایک ان کی بنیادی اور اہم ذمہ داری ہے. تو اس طریقے سے اگر ہم مجموعی طور پر ہندوستان کی اسلام کی تاریخ کو دیکھیں تو محسوس ہوتا ہے کہ یہاں پر آنے والے لشکروں کے ذریعے سے, یہاں پر آنے والی فوجوں کے ذریعے سے کوئی بڑا کام تبلیغ کا نہیں ہوا. سندھ کی سرزمین پر محمد ابن قاسم نے حملہ ضرور کیا تھا, فتح اس نے کیا تھا راجہ داہر کی فوجوں کو شکست دے کر, لیکن جس وقت وہاں پر حکمرانی کا دور ختم ہوا تھا اس کے بعد وہاں بڑے بڑے پیمانے پر اسلام پھیلا تھا. جب وہاں پر کچھ کوششیں لوگوں نے کی تھی, بعض وقت غفلت ہمارے بادشاہوں سے بھی ہوئی, انہوں نے حکمرانی کی لیکن اس دور میں انہوں نے اپنی اس ذمہ داری سے غفلت برتی, اور بعض لوگوں نے اپنی ذمہ داری کو انجام بھی دیا. ہندوستان کے بے شمار زبانیں ہیں جن کے اندر اسلام کا پیغام پہنچانے کے لیے بادشاہ اگر کوشش کرتے تو بہت آسانی کے ساتھ بڑے پیمانے پر کام ہو سکتا تھا, لیکن اب ایک طویل عرصے کے بعد ہندوستان میں مسلمانوں کے 1000 سال کے قریب دور حکومت کے گزر جانے کے بعد 20ویں صدی میں یہاں کی زبانوں کے اندر قرآن حکیم کے ٹرانسلیشنس ہوئے, احادیث کی کتابوں کے ٹرانسلیشنس ہوئے, اسلامی لٹریچر مختلف زبانوں میں چھپا, تو اب حال کے اندر چھپا, مزید اس میں کام جاری. یہ چیزیں اگر اس دور میں ہوئی ہوتی تو اس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر لوگ اسلام سے متعارف ہو سکتے تھے. بہرحال یہ مجموعی طور پر ہم سب کی ذمہ داری ہے, امت مسلمہ کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ انسانوں کو جہنم کی آگ سے بچانے, انسانوں کی ان کی اپنی زندگی کے اندر حقیقی معنوں میں سکون اور رحمت سے واقف کروانے, لانے یہ زندگیوں کے اندر تبدیلی, ہم یہ ذمہ داری کو انجام دیں. اسلام کا تعارف جو جس طریقے سے کروا سکتا ہو کرائے, تقریر کے ذریعے سے, اپنی رائٹنگس کے ذریعے سے, ڈبیٹس اور ڈسکشنز کے ذریعے سے, سوشل میڈیا کے استعمال کے ذریعے سے, جس ذریعے سے ہم کر سکتے ہوں یہ کریں, تو اس کے نتیجے میں یہاں پر نفرتوں کا خاتمہ بھی ہوگا. قرآن یہ بتلاتا ہے کہ اس کے نتیجے میں اللہ حفاظت بھی کرے گا. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس.
اے رسول پہنچا دیجئے جو کچھ آپ کے پاس ہے، اگر آپ نے نہیں پہنچایا تو آپ نے حق رسالت ادا نہیں کیا. اس کے بعد قرآن کہتا ہے واللہ یعصمک من الناس، لوگوں کے شر سے آپ کی اللہ حفاظت کرے گا اس تبلیغ کے کام کے نتیجے میں. یہ وعدہ ہے خدا کا کہ دعوت کا کام کریں گے تو اس کے نتیجے میں دشمنوں کی دشمنی سے، شر پسندوں کے شر سے حفاظت اللہ کی ذمہ داری بن جاتی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو اسلام کو صحیح طور پر سمجھنے اور اسلام کے کانسیپٹس کو صحیح طور پر سمجھ کر دنیا کے سامنے اس کا تعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. جو لوگ اسلام سے ناواقف ہونے کی بنیاد پر دشمنی کر رہے ہیں، اللہ تعالی ان کو بھی اسلام کو سمجھنے اور ہدایت کی راہ کو پانے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو لوگ واقف ہو کر دشمنی پر اور نقصان پہنچانے پر تلے ہوئے ہیں، اللہ تعالی ان کے شر سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. واخر Thank you.